मदीने की हवा भाग रही है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं मोहम्मद उवैसुर रहमान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। मैं आपके सामने सैयद अमीनुल क़ादरी साहब की बहुत ही बेहतरीन ज़बरदस्त बयान लेकर के आया, जो नौजवान लोगों की ज़िंदगी को बदल कर रख देगा। आप इस बयान को सुने और अगर आपको ये पसंद आए तो अपने दोस्तों के पास ज़रूर शेयर करें। चलते हैं हज़रत अल्लामा सैयद अमीनुल क़ादरी मद्दज़िल्लहुन नूरानी के इस बयान की तरफ। आज की ये महफिल हज़रत मलंग बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के उर्स सरापा कुद्स के मौके पर इस्लाह अक़ायद व आमाल के हवाले से मुनक़्क़िद है। अल्लाह ताला मेरी आप सबकी हाज़िरी को कबूल फ़रमाए। हज़रत मौलाना नज़ीर साहब क़िबला, उनकी रफ़क़ा और उनकी काविशों से ये महफ़िल मुनक़्क़िद है। अल्लाह तबारक व ताला बुलाने वालों को, आने वालों को, इंतज़ाम करने वालों को और इस महफ़िल के इनेक़ाद में मदद करने वालों को, मिंबर पे बैठने वालों को, ज़मीन पे बैठने और खड़े हो रहने वालों को, सुनने वालों को, सुनाने वालों को, सबको अपनी शान के मुताबिक बेहतर सिला अता फ़रमाए। अगर आप हज़रात सिर्फ भीड़ करने आए हैं तो हो गई है भीड़, और अगर आप कुछ सुनने के लिए आए हैं तो मेरी गुजारिश है कि आप अपने मोबाइल अपनी जेब में रख लें, और ये जो चैनलों पर प्रोग्राम रिकॉर्ड हो रहा है ये बाद में आपको मिल जाएगा। थोड़ी देर आप इत्मीनान और सुकून के साथ सुन लें। अल्लाह ताला आप सबको बेहतर जज़ा दे। आप इतनी बड़ी तादाद में आए हैं, ये आप लोगों की मोहब्बतें हैं कि बैठने के लिए जगह ख़त्म है, बल्कि खड़े रहने के लिए भी अब जगह ख़त्म हो रही है। इसलिए मैं अब गुजारिश करता हूँ, बहुत देर तक मैंने भी कोई गुफ्तगू नहीं करना है, क्योंकि मेरे बाद भी आपको जो है वो हमारे मखदूम गिरामी हज़रत अल्लामा सैयद नूरानी मियाँ साहब क़िबला हुज़ूर गाज़ी मिल्लत के शहज़ादे से आपको उनका ख़िताब भी सुनना है। उसके बाद भाई मद्दाह रसूल शब्बीर बरकाती साहब से आपको हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मद व सना भी सिमात करने का शरफ़ हासिल करना है। थोड़ी देर, जितनी देर आप सुनना चाहेंगे, मैं आपके सामने कोई तकरीर नहीं, सिर्फ़ अपने दिल का दर्द पेश करने की सआदत हासिल करना चाहता हूँ। मेरे भाइयों, अच्छी तरह याद रखो, हर चीज़ के तीन अदवार होते हैं। तीन अदवार होते हैं हर चीज़ के। मिसाल के तौर पर एक फूल, उसकी भी ज़िंदगी के तीन अदवार होते हैं। फूल पहले कली बनता है, और कली बनने के बाद मुस्कुराता है, और मुस्कुराने के बाद शाम होते होते मुरझा जाता है। यानी कि कली बनना उसका बचपना था, खिल जाना उसकी जवानी थी, और उसके बाद मुरझा जाना उसका बुढ़ापा था। इसी तरह रोज़ाना सूरज तुलू होता है, तुलू होने के बाद सूरज सर पर आता है, और सर पर आने के बाद फिर सूरज मगरिब की समतो ग़ुरूब हो जाता है। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि तुलू होना उसका बचपना है, शबाब पर आना उसकी जवानी है, और उसके बाद ग़ुरूब हो जाना उसका बुढ़ापा है। इसी तरीके से आप हर एक चीज़ को देख सकते हैं, हर चीज़ को आप अंदाज़ा कर सकते हैं। ज़्यादा मिसालें वक्त की किल्लत की वजह से नहीं दी जा सकती, लेकिन इतना ज़रूर है, सबके तीन अदवार होते हैं, और हमारी ज़िंदगी के भी तीन अदवार हैं। हम पहले बच्चे थे, फिर जवान होते हैं, फिर उसके बाद बूढ़े होते हैं। बचपने में इंसान के पास उतनी ताकत नहीं होती। कहने वालों ने कहा है कि बचपने में पूरी ताकत इंसान की उसके पैरों में होती है, इसलिए बच्चे दौड़ भाग ज़्यादा करते हैं। लेकिन जब इंसान बूढ़ा हो जाता है तो उसकी पूरी ताकत उसकी ज़बान में आ जाती है, तो बूढ़े लोग बोलते ज़्यादा हैं, बच्चे दौड़ते ज़्यादा हैं, बूढ़े बोलते ज़्यादा हैं। लेकिन जब इंसान जवान होता है तो सर के बालों से लेकर पैर के नाखून तक उसके पूरे जिस्म में क़ुव्वत होती है, उसके पूरे जिस्म में ताकत होती है। इसलिए याद रखिए, जवानी की बड़ी अहमियत है, इसलिए कि इंसान जवानी में जो चाहे कर सकता है, इंसान जवानी में जो चाहे कारनामा अंजाम दे सकता है। अगर इंसान चाहे तो ज़मीन का सीना चीर करके जवानी के अंदर पानी भी निकाल सकता है। अगर इंसान चाहे तो पत्थरों को तराश करके, अल्लाह अकबर, उनको खूबसूरत शक्ल भी दे सकता है। पहाड़ों को तराश करके जवानी में इंसान रास्ते भी बना सकता है।
जवानी बड़ी कीमती है। और याद रखना, इस्लाम दीन फितरत है। हर मजहब के अंदर किसी भी उम्र को अहमियत दी जाती हो या ना दी जाती हो, इस्लाम में जवानी की बहुत अहमियत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अपने सहाबा से, आका इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, जवानों की अहमियत करो, जवानों की इज्जत करो, जवानों की अहमियत जानो, जवानों की इज्जत करो, जवानों की कद्र करो। कौन कह रहा है? पूरी दुनिया जिसकी इज्जत करती है, अल्लाह रब्बुल इज्जत जिसको इज्जतें अता करता है। ज़हे इज्जतो एतलाए मोहम्मद, मेरे इमाम कहते हैं ज़हे इज्जतो एतलाए मोहम्मद के है अर्श हक ज़ेरे पाए मोहम्मद। अल्लाह अकबर, जिसके कदमों के नीचे अल्लाह का अर्श है, वो इज्जत वाला रसूल कह रहा है। मुस्तफ़ा जान रहमत फरमा रहे हैं, ऐ मेरे सहाबा, जवानों की इज्जत करो, जवानों को अहमियत दो। वजह आका इरशाद फरमाते हैं, जब मैंने नबुव्वत का ऐलान किया तो मक्के के बुढ़ों ने मेरी मुखालिफत की। जिसने मेरा साथ दिया था वो मक्के के जवान थे। इसलिए जवानों की इज्जत की जाए, जवानों की कद्र की जाए। अल्लाह अकबर। हजरत सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, उहुद के मैदान में मुस्तफ़ा जान रहमत पर आने वाले तीरों को जो मैं अपने सीने पे ले रहा था, उस वक्त मेरी उम्र 16 साल से ज्यादा नहीं थी। अल्लाह अकबर। साद इब्ने अबी वक्कास कहते हैं, मेरे चेहरे पर अभी दाढ़ी के बाल उगना शुरू भी नहीं हुए थे, तब मैंने मुस्तफ़ा जान रहमत के पर आने वाले तीरों को अपने सीने पर लिया था। उहुद की जंग में मुस्तफ़ा जान रहमत के साथ मैंने शिरकत की थी। इसीलिए आप देख लें, अल्लाह अकबर, बद्र के जितने फातिहीन है 313, सब के सब जवान हैं। उहुद के जितने फातिहीन है 700, सब के सब जवान हैं। अल्लाह अकबर। इसी तरह खंदक जो खोद रहे हैं वो सब के सब जवान हैं। और खैबर का फाते तो ऐसा जवान है कि जिसकी जवानी की गवाही मुस्तफ़ा जान रहमत ने दी है। ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। अली की तरह कोई जवान नहीं है और जुल्फ़िकार की तरह कोई तलवार नहीं है। अल्लाह अकबर। अंदाजा फरमाए, ये जवानी है मेरे अजीज। जवानी बड़ी खूबसूरत होती है, जवानी बड़ी हसीन होती है, जवानी में नींद भी अच्छी आती है, जवानी में इंसान खाना भी खूब खाता है, जवानी में इंसान इंजॉय भी करता है। इसीलिए शैतान इंसान को जवानी में अगवा करता है, शैतान इंसान को जवानी में बहकाता है। और शैतान ये चाहता है कि जवानों को अपनी गिरफ्त में ले ले, जवानों को अपना आले कार बना ले, जवानों के अफकार और नजरियात को अगवा कर ले। इसलिए कि जवानी मजबूरी भी होती है। इंसान जवानी में बहुत जल्दी किसी फिक्र से मुतासिर हो जाता है। इंसान अच्छाई की तरफ भी जवानी में जल्दी जाता है और बुराई की तरफ भी जल्दी जाता है। इसीलिए कुरान ने कहा, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, क़यामत के दिन अल्लाह तुमसे नईम के बारे में पूछेगा। नईम के बारे में मुफस्सिरीन मुख्तलिफ अक़वाल बयान करते हैं। एक कौल ये भी है, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, अल्लाह तुमसे क़यामत में जवानी के बारे में पूछेगा। खास तौर पर जवानी के बारे में सवाल होगा, बता तूने अपनी जवानी को कैसे गुजारा, तूने अपनी जवानी को कहाँ गुजारा, तूने अपनी जवानी को किस तरह गुजारा, जवानी की रातें तूने कहाँ गुजारी, जवानी के दिन तूने कहाँ गुजारे, जवानी की सुबह तूने कहाँ गुजारी। अब मैं आपसे पूछता हूँ, यहाँ पर 90% से ज्यादा मजमा जवानों का है। मेरी कौम के जवानों, मिंबर पर भी जो है अक्सरियत जवानों की है। अल्लाह अकबर। नाजिम से लेके नातखा तक, नातखा से लेके मुंतजिमीन तक, मुंतजिमीन से लेके मुकर्रिरीन तक, मुकर्रिरीन से लेके सामीन तक, सब के सब जवान है। अब मैं जवानों से सवाल करता हूँ, खास तौर पर जवानी से मुतालिक सवाल किया जाएगा, बता तूने जवानी की रातें कहाँ गुजारी। अब मैं अपनी कौम के जवानों से पूछता हूँ, मेरी कौम के जवानों, थोड़ी देर के लिए तसव्वुर करो, अल्लाह का दरबार है, खुदा तुमसे पूछ रहा है, बता मैंने तुझे जवानी दी थी, मैंने तुझे कुव्वत दी थी, मैंने तुझे ताकत दी थी, मैंने तुझे हुस्न दिया था, मैंने तुझे जमाल दिया था, तूने अपनी जवानी की रातें किस काम में गुजारी। तो जरा तसव्वुर करो अल्लाह को क्या जवाब दे सकता
رکھو گے؟ رب کی بارگاہ میں کیا جواب دو گے؟ یہی کہ رات کے 3 بجے تک انٹرنیٹ کا مس یوز کرتے تھے اور انٹرنیٹ پر زنا کی فلمیں دیکھتے تھے۔ اللہ اکبر۔ مجھے بتاؤ اے میری قوم کے جوانوں، جوانی آوارگی کے لیے نہیں، جوانی عیاشی کے لیے نہیں، جوانی پاپ کرنے کے لیے نہیں، جوانی گندی فلمیں دیکھنے کے لیے نہیں، جوانی کس لیے دی گئی ہے؟ قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے زندگی اور موت کو پیدا کر کے تمہیں آزمایا ہے کہ کون تھوڑی سی زندگی پا کر اچھا عمل کرتا ہے۔ میری قوم کے جوانوں، یہ جوانی 16 سال میں شروع ہوتی ہے اور 40 سے 50 سال میں ختم ہو جاتی ہے۔ یاد رکھنا جوانی جانے کے لیے آتی ہے، جوانی کسی کی ہمیشہ رہتی نہیں ہے۔ علامہ ابن رجب حنبلی اپنے رسائل میں لکھتے ہیں کہ جو جوان جوانی کے اندر عیاشی کرتا ہے، گناہ کرتا ہے، زنا کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے، گناہ کر کے اللہ کے غضب کو چیلنج کرتا ہے، اللہ اس کو اتنا دردناک بڑھاپا عطا کرتا ہے کہ بڑھاپے میں اللہ اس کی نیند چھین لیتا ہے، نیند کا چین چھین لیتا ہے، اس کا سکون چھین لیتا ہے، اس کی راحت چھین لیتا ہے۔ جاؤ جا کر ان بڈھوں سے پوچھو جو جوانی میں زنا کرتے تھے، جو جوانی میں بدکاریاں کرتے تھے، جنہوں نے جوانی میں عورتوں کے حسن و شباب سے کھیلا تھا، جنہوں نے جوانی میں اللہ رب العزت کے غضب کو چیلنج کیا تھا، آج وہ بستر میں منہ چھپا چھپا کر کے رو رہے ہیں، کوئی ان کا پرسان حال نہیں ہے۔ اس لیے کہ میرا اللہ فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید، تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ گناہ کرتے وقت انسان کو احساس نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، گناہ کرتے وقت انسان کو احساس نہیں ہوتا کہ میں کیا کر رہا ہوں، لیکن یہ جوانی ڈھل جائے گی۔ رات کی تاریکیوں میں رنگریلیاں کرنے والوں، جیسے ان بڈھوں کی جوانی چلی گئی، میری اور تمہاری بھی جوانی ختم ہو جائے گی۔ لیکن ابن رجب حنبلی لکھ رہے ہیں کیا؟ غوث پاک کو دیکھنے والوں کو دیکھا ہے ابن رجب حنبلی نے، وہ بزرگ ہے ابن رجب حنبلی اپنے رسائل میں کہ اللہ جب کوئی جوانی میں گناہ کرتا ہے تو اس کو بڑا دردناک بڑھاپا دیتا ہے، بلکہ بڑھاپا اتنا کھوسٹ اور بدترین اور دردناک اللہ مسلط کرتا ہے، اس کو نیند نہیں آتی، اس لیے کہ نرم نرم گدوں سے انسان، نرم نرم گدوں پہ انسان لیٹ کر سکون نہیں پاتا، کیونکہ دولت کے بل پر نرم گدے خریدے جا سکتے ہیں، دولت کے بل پر سکون کی نیند نہیں خریدی جا سکتی، ہر چیز دولت کے بل پہ نہیں خریدی جا سکتی۔ دولت اور جوانی پر گھمنڈ اور غرور کرنے والوں، میری قوم کے جوانوں، یہ کسی ٹوٹے ہوئے دل کی فریاد ہے، یہ کسی فقیر کی آہو بکا ہے۔ جوانی بہت قیمتی ہے، جوانی بہت اہم ہے، اس کو پاپ کی نظر مت کر دینا، شیطان اغوا کرتا ہے۔ رات کو تارے گنتے ہیں بڈھے لوگ، جا کر کے نیک بڈھوں کی بات نہیں کرتا، وہ میرے سر کا تاج ہے، نیک بوڑھوں کی بات نہیں کرتا، وہ میرے سر کا تاج ہے، ان کی زیارت عبادت ہے۔ بلکہ جو نیک بوڑھے جنہوں نے جوانی میں گناہ نہیں کیا، جو نیک بوڑھے ہیں، میرا اللہ فرماتا ہے جبریل فرشتوں میں اعلان کر دو کہ یہ نیک جوان اب بوڑھا ہو گیا ہے، اس کی داڑھی سفید ہو گئی ہے، اگر بڑھاپے میں اس سے کچھ گناہ ہو جائے تو کہہ دو فرشتوں سے اس کا گناہ نہ لکھا کریں، کیونکہ جس نے جوانی میں گناہ نہیں کیا اب بڑھاپے میں گناہ ہو رہا ہے تو اس کا گناہ نہ لکھا جائے۔ اللہ جبریل سے کہتا ہے جبریل جاؤ فرشتوں میں اعلان کر دو کہ یہ جوانی میں نفل بھی پڑھتا تھا، جوانی میں سنتیں بھی پڑھتا تھا، لیکن بڑھاپے کی وجہ سے اب کمر درد ہے، اب گھٹنے میں درد ہے، اب پیر میں تکلیف ہے، کمزور ہو چکا ہے، نفل نہیں پڑھ پا رہا ہے، سنت نہیں پڑھ پا رہا ہے، لیکن پھر بھی چونکہ جوانی میں پڑھتا تھا اب بڑھاپے میں نہیں پڑھ پا رہا ہے، تو نہ پڑھنے کے باوجود بھی اس کے نام اعمال میں سنتوں کا ثواب بھی لکھا جائے، نوافل کا ثواب بھی لکھا جائے۔ اور اللہ فرماتا ہے مجھے سفید داڑھی والے بڈھوں کی دعا
دعا رد کرنے میں حیا آتی ہے. سفید داڑھی والے بڈھے جب دعا کرتے ہیں میں ان کی دعا قبول کرتا ہوں. میرے بھائیوں لیکن یاد رکھنا نیک بوڑھے میرے سر کا تاج ہے, لیکن وہ بوڑھے جنہوں نے جوانی میں پاپ کیے, عیاشیاں کی, ہاں پوری زندگی صبح کو شیونگ کرتے تھے, سنت مصطفیٰ جسے داڑھی کہتے ہیں منڈوا کر کے خوبصورت بننے کے چکر میں, اسمارٹ بننے کے چکر میں گٹر میں پھینکواتے تھے. جا کر کے ان سے پوچھو اگر انہوں نے توبہ نہیں کی, اگر وہ سدھرے نہیں, اللہ ان پر اتنا دردناک بڑھاپا مسلط کرتا ہے, راتیں تارے گن گن کر گزارتے ہیں, نیند نہیں آتی. اور آپ جانتے ہیں بڑھاپے میں دوست کیا کام آئیں گے, بڑھاپے میں تو بیوی بھی ساتھ چھوڑ دیتی ہے. ہائے ہائے, جس کی زلفوں کا اسیر بن کر, جس کی زلفوں کا اسیر بن کر فجر کی نماز میں سوتا پڑا رہتا تھا, اب بڑھاپا آیا تو بیوی نے بھی ساتھ چھوڑ دیا. اندازہ فرمائے, بچے بھی نہیں پوچھتے, دوست بھی نہیں پوچھتے, احباب بھی نہیں پوچھتے. یاد رکھنا گناہ کا انجام بہت بدترین ہے, خدا کو بھول جانے کا انجام بڑا بدترین ہے. اور سن لو, جوانی میں پاپ کرنے والا بڑھاپے میں اتنا مجبور ہوتا ہے کہ روٹی کے ٹکڑوں کو تک محتاج کر دیا جاتا ہے, اور جب وہ بھیک مانگتا ہے تو لوگ اس کو بھیک بھی نہیں دیتے. ابن رجب حنبلی فرماتے ہیں کہ سید الطائفہ ہمارے مرشد حضور سیدی سرکار جنید بغدادی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ بغداد کے بازار سے گزر رہے ہیں. ایک بڈھا بھیک مانگ رہا ہے, ایک بڈھا بھیک مانگ رہا ہے, کوئی اس کو بھیک دینے کے لیے تیار نہیں. کسی مرید نے کہا مرشد بغداد والے اتنے بے مربت کیسے ہو گئے کہ اس بڈھے کو بھیک دینے کے لیے تیار نہیں. تو سید الطائفہ جنید بغدادی نے کہا تھا نہیں بغداد والوں کا قصور نہیں ہے, اس بڈھے کی زندگی جا کر معلوم کرو, اس نے جوانی میں ضرور پاپ کیے ہوں گے, اس نے جوانی میں ضرور عیاشیاں کی ہوگی, اس نے جوانی میں ضرور گناہ کیے ہوں گے, اسی لیے آج اس کو بھیک نہیں مل رہی ہے. جب لوگوں نے جا کر کے تحقیق کی تو پتا چلا واقعی یہ جوانی میں گناہ کرتا تھا. میرے بھائیوں, وقت گزرنے کے بعد پچھتانے سے کام نہیں چلتا. اللہ اکبر, آج اللہ نے جوانی دی ہے, انٹرنیٹ کی نظر مت کر دینا. آج میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, مجھے بتاؤ فیس بک پر بیٹھتے ہو 2-3 گھنٹے گزار دیتے ہو, مجھے بتاؤ اللہ اکبر انٹرنیٹ پر بیٹھتے ہو 6-8 گھنٹے نظر کر دیتے ہو. آج ہر گھر میں وائی فائی لگا ہوا ہے, مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, لیکن ایک بات آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, واٹس ایپ پر 2-3 گھنٹے, فیس بک پر کئی گھنٹے, پکچروں میں, فلموں میں, اور گندی فلموں کی ویب سائٹوں. آپ کو میں بتاؤں اللہ اکبر, جلسوں میں کہنے شرم آتی ہے, لیکن کیا کہیں دل کا درد کہنے پہ مجبور کرتا ہے. جب سروے کیا گیا, جب تحقیق کی گئی کہ سب سے زیادہ گندی فلمیں کس ملکوں میں دیکھی جاتی ہے, تو آج سے 70 سال پہلے کلمہ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر جو ملک بنا تھا سب سے زیادہ گندی فلمیں وہاں دیکھی جا رہی ہے. اس کا مطلب جہاں مسلمان زیادہ ہیں گندی فلمیں وہاں زیادہ دیکھی جا رہی ہے. مجھے بتاؤ عشق مصطفیٰ کا دعویٰ کرنے والوں, تم کہتے ہو قبر میں رسول اللہ کی زیارت ہوگی, جن آنکھوں سے زنا کے مناظر دیکھے ہو ان آنکھوں سے رسول اللہ کا دیدار کیسے کرو گے؟ جن آنکھوں سے گندی فلمیں دیکھے ہو ان آنکھوں سے حضور کا دیدار کیسے کرو گے؟ کہیں ایسا نہ ہو قبر میں حضور تشریف لائے اور یہ کہہ کر منہ پھیر کر چلے جائیں تیری آنکھیں اس قابل نہیں ہے کہ تو میرے رخ مدحا کو دیکھ سکے. اللہ نہ کرے وہ غیرت والا گجور رسول اگر ہماری قبروں سے منہ پھیر کر کے چلے جائے, کون مدد کرے گا, کون امداد کرے گا؟ ماں نے تو گھر سے ہی چھوڑ دیا تھا, رو رہی تھی لیکن ماں ساتھ نہیں آئی, ماں تو گھر سے ہی چھوڑ گئی, مال تو روح نکلتے وقت ہی چھوٹ گیا. بیٹے آئے منہ پہ مٹی ڈال کر چلے گئے, بھائی آئے منہ پہ مٹی ڈال کے چلے گئے, باپ آیا منہ پہ مٹی ڈال کے چلا گیا, دوست آئے منہ پہ مٹی. کوئی آیا قبر میں ایک ہی ہستی نے آنا تھا, صرف ایک ہی ہستی نے آنا تھا, کسی نے نہیں آنا تھا. بڑی معذرت کے ساتھ ہم لوگوں سے اتنا پیار کرتے ہو, ہاتھ چومتے ہو, نظر دیتے ہو, سب کرتے ہو, اللہ تمہیں سلامت رکھے. ہم بھی نہیں آئیں گے, ہم بھی سچی بات ہے, کوئی مکھن لگانے کی بات نہیں, کیونکہ ہمیں بھی مرنا ہے. اگر ہم تمہیں ہتھیلی میں جنت دکھائیں گے, ہتھیلی پر
تو ہمیں بھی اللہ کو جواب دینا پڑے گا. لیکن سن لو، رات کی تاریکی میں زنا کی فلمیں دیکھنے والوں، عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کرنے والوں، لڑکیوں سے ناجائز رشتے بنانے والوں، کوئی نہیں آئے گا. سب سے بے وفا اگر کوئی ہے تو یہ دنیا ہے. دنیا نہ مال، نہ اولاد، نہ بھائی، نہ بچے، کچھ نہیں. بھائی میں تو کہہ رہا ہوں قبر کے قریب آ کے مٹی ڈال کے جائیں گے. میں بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں. لوگ تو جنازے میں بھی نہیں آتے. گہرے دوست جنازے میں ہیں. ہم نے اس چھوٹی سی عمر میں بہت تجربات دیکھے، اللہ نے بہت دکھایا ہمیں. کووڈ کے موقع پہ ہم نے دیکھا کہ باپ کے جنازے میں بیٹے نہیں گئے. آپ کس دنیا پہ فریبتا ہو، باپ کے جنازے میں بیٹے نہیں گئے، بیٹے کے جنازے میں باپ نہیں گیا، پیر کے جنازے میں مریدین نہیں گئے جو پیر چومتے تھے. پیر پیروں کے جنازے میں مرید. کون کس دنیا سے دل لگایا ہے آپ نے؟ کس دنیا سے دل اور کس رسول سے بھاگ رہے ہو؟ تمہاری قبر میں کوئی نہیں آئے گا ایک ہستی کے سوا. ایک ہستی نے آنا ہے، صرف ایک ہستی نے، صرف ایک ہستی نے آنا ہے. اور وہ ہستی جب تشریف لائے تو لوگ کہتے قبر میں اندھیرا ہوگا. ہم نے کہا جن کی قبر میں ہوگا ہوگا، جو رسول اللہ کا وفادار ہو اس کی قبر میں اندھیرا ہو ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ جب وہ تشریف لائیں گے تو میرے امام کہتے ہیں قبر میں لہرائیں گے تا حشر چشمے نور کے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت، علماء اہل سنت، نعرہ تکبیر. یاد کر اولیاء اور فرض. یہ آنکھوں کا دھوکہ ہے، دھوکہ. اگر تھوڑا سا ٹائم بچا لے تو نعرے اگر صرف 2 لگا دے تو اچھا. تکبیر و رسالت تھوڑا ٹائم بچا. مجھے کسی نعرے سے اختلاف نہیں، اللہ جانتا ہے سب نعرے اچھی بات ہے. کوئی جلسہ ایسا رکھے جس میں صرف نعرے لگائیے، اس میں صرف بات ہے. یہ نگاہوں کا دھوکہ ہے، نظر کا دھوکہ. یہ سوچتے ہو نا کہ قبر 2 گز زمین ہے. یہ 2 گز زمین نہیں ہے. جس کی قبر میں حضور قدم رکھ دیں، جس کی قبر میں حضور قدم رکھ دیں، پھر وہ 2 گز زمین نہیں ہے، پھر وہ زمین کا ٹکڑا بھی نہیں ہے، بلکہ حضور جس کی قبر میں قدم رکھ دیں پھر اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دی جاتی ہے، تا حد نگاہ کشادہ کر دی جاتی ہے. اس میں جنت کے درخت بھی لگا دیے جاتے ہیں، اس میں جنت کی نہریں بھی بہا دی جاتی ہے، اس میں جنت کے باغات بھی لگا دیے جاتے ہیں، اس میں جنت کا بستر بھی لگا دیا جاتا ہے. نظر کا دھوکہ ہے. 2 گز زمین ہے، وہ 2 گز زمین نہیں. حضور جہاں قدم رکھ دیتے ہیں وہ جنت کے باغوں میں سے باغ بن جاتا ہے. اور پھر لوگ کہتے ہیں کہ قیامت میں اٹھے گا 500 سال کے بعد، 1000 سال کے بعد، 200 سال کے بعد، 500 سال کے بعد، 5000 سال کے بعد. ہم نے کہا 1000 سال تیرے لیے ہے جو نبی کو دیکھ کر آنکھ بند کرے گا. ادھر آنکھ بند ہوئی، فرشتے آگے کہیں گے چلو چلو. جس کو دیکھ کر سوئے تھے وہ محشر کے اندر دولہا بن کر کے آ گیا ہے، اس کو دیکھنے کے لیے چلو. پھر نصیر الدین نصیر کہتے ہیں قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا، قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا. ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں، انہیں دیکھ کر سو گئے، ان کو دیکھنے کے لیے بیدار ہو. یہ موت سے محشر ہے، یہ موت سے محشر ہے. اسی کو مومن کی موت. لیکن یہ کس کے لیے ہے؟ صرف وفادار. یہ کس کے لیے ہے؟ صرف وفادار کے لیے. اسی لیے دنیا میں غداروں کا عرس نہیں ہوتا، دنیا میں صرف وفاداروں کا عرس. دیکھ لیجئے جس نے غداری کی عرس اس کا نہیں ہوتا، عرس وفاداروں کا ہوتا ہے. ایک بات کہتا ہوں، آپ کہیں گے وفادار تو بہت ہے لیکن سب کا نہیں ہوتا. میں نے کہا کچھ ایسے ہیں جن کا عرس فرشتے بھی کرتے ہیں، انسان بھی کرتے ہیں، لیکن کچھ ایسے وفادار ہیں انسان بھول جاتے ہیں تو ان کا عرس فرشتے کرتے ہیں. ان کا عرس فرشتے، انسان کرے نہ کرے فرشتے کرتے ہیں. اور فرشتے کیسے کرتے ہیں؟ نم کا نومت العروس،
ایسے سو جا جیسے پہلی رات کی دلہن سوتی ہے۔ ملنگ شاہ بابا کے وصال کے دن یہ جو بھیڑ جمع ہے یہ کیوں ہے؟ حضور سے وفاداری کی تھی، اس لیے حضور کے وفادار ان کی بارگاہ میں آج بھی وفاداری کا خراج پیش کرتے، ورنہ عرس کو ختم کرنے کے لیے تو 100 سال تک کے تحریکیں چلی، تحریکیں دم توڑ گئی، لیکن عرس تو وہ دم توڑنے نہیں دیا گیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ تحریک ملا چلا رہا تھا اور عرس کو اللہ نے باقی رکھا تھا۔ ملا کی اللہ کے آگے کبھی چل ہی نہیں سکتی، یاد رکھنا۔ کوئی نہیں کسی کی نہیں چل سکتی، کیونکہ اللہ فرماتا ہے، اللہ اکبر، اللہ فرماتا ہے ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات سیجعل لهم الرحمن ودا، جو ایمان لانے کے بعد نیک عمل کرتے ہیں اللہ ان کی محبت لوگوں کے دل میں انڈیل دیتا ہے۔ جس کی محبت اللہ انڈیل دے کسی ملا میں طاقت نہیں کہ وہ کھرچ کر پھینک سکے، اسی لیے تو 900 سال ہو گئے، آج بھی یا غوث المدد کے نعرے لگ رہے ہیں، 800 سال سے زیادہ ہو گئے غریب نواز کے ڈنکے بج رہے ہیں، 1300 سال سے زیادہ ہو گئے کربلا کے ڈنکے بج رہے ہیں، 1400 سال سے زیادہ ہو گئے مولا علی کے ڈنکے بج رہے ہیں، 1400 سال سے زیادہ ہو گئے افضل البشر بعد الانبیاء صدیق اکبر کی عظمت کا نعرہ لگ رہا ہے اور قیامت تک لگتا رہے گا۔ لیکن ایک بات کہہ دوں مسلمانوں، قبر بہت خوبصورت ہے، صرف وفادار ہو جاؤ، صرف وفادار ہو۔ ایک بات کا سوال لے کر آؤں، صرف وفادار ہو جاؤ، لمبی نہیں کرنا چاہتا، صرف حضور کے وفادار ہو جاؤ۔ قبر بہت خوبصورت ہے، بتاؤں کتنی خوبصورت ہے؟ توجہ، کتنی خوبصورت ہے بتاؤں؟ دھیان دے دیجیے، بس اللہ کرے بات قرآن سے بات سمجھانے کی کوشش کرو۔ دیکھو، توجہ کرو، اللہ ایسا سلائے گا قبر میں کہ کوئی چین چاں کی کسی بائک کے ہارن کی آواز بھی تمہیں بے چین نہیں کرے گی۔ توجہ کرنا، بہت ذمہ داری سے بات کروں، ممبر پر میرے پیچھے پورے علماء بیٹھے ہوئے، سب علماء ہیں، غلطی کروں گا تو ان کو اصلاح کا حق ہے اور انہیں کرنا چاہیے، ہے نا؟ یہ وہ ممبر نہیں کہ سمجھ میں آئے تو بھی بولو سبحان اللہ، نہیں سمجھ میں آئے تو بھی بولو سبحان اللہ، نہیں، یہ وہ نہیں ہے، یہ بہت ذمہ دار ممبر ہے علماء اہل سنت کا۔ توجہ ہے، آپ اگر حضور سے وفاداری کر لی، حضور سے، اللہ اتنی سکون کی نیند سلائے گا، اور کیسے سلائے گا پتہ ہے؟ اللہ خود تھپکیاں دے گا جیسا کہ اس کی شان ہے۔ میں قرآن پیش کر رہا ہوں آپ کے ساتھ، اللہ خود تھپکیاں دے گا جیسا کہ اس کی شان ہے۔ آئیے سنیے قرآن، سورۃ الکہف ہے۔ چند نوجوان اپنا ایمان بچانے کے لیے، دھیان دیجئے، توجہ، چند نوجوان اپنا ایمان بچانے کے لیے ایک غار میں گئے اور سو گئے، ایک غار میں گئے اور سو گئے۔ کتنا سوئے؟ 309 سال تک کے سوئے۔ کتنا سوئے؟ 300 کتنا سوئے؟ 309 سال تک۔ 3 سال میں بدبو آنے لگتی ہے، چونٹیاں تیسرے دن کاٹنے لگتی ہے، لیکن قرآن بتا رہا ہے کہ کتنے سال سوئے وہ؟ 309 سال تک۔ 309 سال تک وہ سوئے، لیکن اللہ نے کیا کیا؟ قرآن اور تفسیر ابن عباس، ابھی میں نیچے کسی کا ذکر نہیں کر رہا ہوں کیونکہ ابن عباس کو سب مانتے ہیں، عرس کا انکار کرنے والے بھی ابن عباس کو مانتے ہیں، ہم بھی مانتے ہیں، ہم سے زیادہ کون مانے گا ان کو؟ ابن عباس وہ ہستی ہے جو صحابی بھی اور اہل بیت بھی ہے۔ کچھ خوش نصیب ایسے ہیں جو صحابہ بھی ہیں اور اہل بیت بھی ہیں، یعنی ان کے پاس دو نسبتیں حاصل ہیں۔ سبحان اللہ، یہ وہ ابن عباس ہیں، حضور کے صحابی بھی ہیں، حضور کے اہل بیت میں بھی ہیں۔ اللہ اکبر، اللہ کے وہ نیک بندے۔ اچھا، قرآن نے کیا کہا؟ وہ بڈھے نہیں تھے، پھر آ گئی نا بات، دیکھیں آ گئی، وہ بڈھے نہیں تھے، کون تھے؟ جوان تھے، چند جوان۔ دیکھو جوانوں کی سونے کی بھی اہمیت، جوان تھے، کس لیے نکلے؟ حضرت عیسیٰ کی وفا میں ایمان بچانے کے لیے نکلے۔ وقت کا بادشاہ ایمان چھین رہا تھا اور یہ چند جوان نکلے اور غار میں سو گئے۔ 309 سال تک سوتے رہے، چونٹی نے بھی نہیں کاٹا، کیڑے بھی نہیں آئے۔ اور آپ کو بتاؤں اللہ کی شان، غار جو ہوتا ہے، غار جو ہوتا ہے پتھر کا بنا ہوتا ہے پہاڑ میں، اور غار کے اندر منہ کھلا ہوتا ہے، غار کے اندر منہ کھلا ہوتا ہے، تو جو غار تھا
उस गार का मुंह खुला हुआ था तभी तो वो अंदर गए, गार का मुंह खुला है तभी तो वो अंदर गए। अब अंदर गए, अंदर जाकर सो गए, अल्लाह ने उनको सुला दिया। लेकिन कुरान कहता है कि अल्लाह ने उनकी नींद की खातिर, ध्यान दें, अल्लाह ने उनकी नींद की खातिर निकलते वक्त तो सूरज, जब सूरज निकलता था तो भी सूरज की किरणें गार में आने नहीं दी, और जब सूरज डूबता था तो भी सूरज की किरणें गार में आने नहीं दी। क्यों? इसलिए कि सूरज की किरणें अगर गार में जाएगी तो मेरे इन बंदों की नींद खराब हो जाएगी। तो अल्लाह ने उनकी नींद का ख्याल करते हुए, बहुत नाजुक मोड़ पे बात आई है सिलीगुड़ी वालों, तवज्जो करो, गिरदो नवाज से आने वालों, अगर ये फलसफा समझ में आ गया तो फलसफा मौत व हयात और जिंदगी का पूरा इंजॉय का आपको मिल जाएगा। अल्लाह अकबर। वो चंद जवान ईमान बचाने के लिए गार में सो गए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये फैसला किया, अगर सूरज की किरणें जाएगी तो उनकी नींद खराब हो जाएगी। तो अल्लाह ने सूरज को हुक्म दिया, अल्लाह ने सूरज को हुक्म दिया, अल्लाह ने सूरज को हुक्म दिया, सूरज अपना रास्ता बदल दे, निकलते वक्त भी तेरी किरणें गार में नहीं जाना चाहिए, डूबते वक्त भी उजाला गार में नहीं जाना चाहिए। उनकी नींद की खातिर अल्लाह ने सूरज का रास्ता बदल दिया। और अल्लाह फरमाता है हम अपनी शान के मुताबिक उनके कानों को सहला कर, उनके कानों पे थक्कियां दे के हम उनको सुलाते रहे। गौर करना, गार में अल्लाह अकबर, ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के चंद जवान ईमान बचाते ईसा अलैहिस्सलाम से वफा करते हैं तो अल्लाह उनकी नींद का इतना ख्याल करता है कि खुद ही थक्कियां देता है, अपनी शान के मुताबिक सूरज का रास्ता बदल देता है ताकि इनकी नींद में खलल ना है। अब मुझे बताओ, जो ईसा अलैहिस्सलाम की वफा में गार में सो जाए तो उसको इस शान से सुलाया जाता है, जो जाने ईसा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की वफा में अगर मजार में सो जाए तो उसको कितने सुकून से सुलाया। नारे तकबीर, नारे रिसालत। बात इतनी है कि हुजूर से वफा कर लो, बस एक हुजूर से वफा कर लो, उन्हें जाना, उन्हें माना, न रखा गया ऐसे काम। लिल्लाहिल हम्द, मैं दुनिया से मुसलमान गया। हुजूर से वफा कर। अब हुजूर से वफा क्या, हुजूर से वफा क्या? एक बात कहूं, सोचो, यही हुजूर से वफा है कि जिन आंखों से रसूलुल्लाह की जियारत करनी है उन आंखों से तुम जिना की फिल्में देख रहे हो। कौन कौन देखता है मुझे नहीं मालूम, मैं साहिब कश्फ नहीं, लेकिन इतना जरूर जानता हूं, कब्र में हुजूर को क्या मुंह दिखाओगे? अगर हुजूर मुंह फेर कर चले, कोई नहीं आएगा कब्र। अगर हुजूर मुंह फेर कर चले गए, बताओ, दुनिया के सामने इज्जतदार बनने वालों, दुनिया के सामने अजीम इंसान बनने वालों, सफेद कपड़े पहनकर, अच्छी दाढ़ी रखकर, अच्छी टोपी पहनकर, अच्छे अच्छे अलकाबात के साथ अगर आपने दुनिया के सामने अच्छे बने और रातों की तन्हाइयों में पाप करते रहे, रातों की तन्हाइयों में गुनाह करते रहे, रातों की तन्हाइयों में जराइम करते रहे, हर इंसान अपने आप को अच्छी तरह जानता है, अपने मन में डूब कर बाजा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता न बन, अपना तो बन। याद रखना, ये जवानी गुजर जाएगी, फिर कहता हूं ये जवानी गुजर जाएगी, बुढ़ापे में पछताओगे, बुढ़ापे में पछताओगे, भीख भी नसीब नहीं होगी, रोटी के टुकड़े को लोग तरस जाते हैं जवानी में पाप करने वाले। मेरी कौम के जवानों, इसलिए आज आपको पैगाम दिया जाता है, हुजूर से वफा करोगे तो सुकून से कब्र में सोओगे। हुजूर की वफा जब कब्र में सुकून अता कर सकती है तो हुजूर की वफा दुनिया में सुकून क्यों नहीं अता कर सकती? आप कहेंगे सैयद क्या हम लोग वफादार नहीं? मैंने कहा ये फैसला मैं नहीं करता और ये फैसला तुम भी नहीं कर सकते, ये फैसला तो हुजूर ने करना है। अब एक सवाल करता हूं, मुझे बताओ, हुजूर के वफादार होने का दावा है, जरा ये भी तो बताओ, क्या कोई अपने महबूब की आंखों की ठंडक भी छीनता है? क्या कोई अपने महबूब की आंखों की ठंडक भी छीनता है? हुजूर से वफादारी का दावा करने वालों, नबी के नाम पे जान देने की बात करने वालों, मुझे
ایک سوال کا جواب دو، اپنے ضمیر کی عدالت میں خود کھڑے ہو کر کے اپنے آپ کو جواب دو، کیا اپنے محبوب کی آنکھوں کی ٹھنڈک کوئی چھینتا ہے؟ نہیں نہیں۔ اب مجھے بتاؤ آقا نے کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اب بتاؤ جو قوم اپنے نبی کی آنکھوں کو ٹھنڈک نہ پہنچا سکے، کیا وہ رسول اللہ کے وفادار ہونے کا اعلان کر سکتی ہے؟ مجھے بتاؤ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ذرا غور کریں، ذرا غور کریں، یہ رونا میں روز روتا ہوں۔ ایک بات آپ سے، حضور سے وفا ہے، حضور سے پیار ہے، حضور سے عشق ہے۔ دیکھو ابھی حضرت نورانی میاں صاحب قبلہ تشریف لانے والے، مخدوم صاحب کے شہزادے، میرے مخدوم کے شہزادے، اگر ان کا رومال کسی کو مل گیا، مخدوم زادے نے رومال دے دیا، میں یقین کرتا ہوں آپ اس رومال کو استعمال نہیں کرو گے، عزت سے چوم کے رکھو گے، تجوری میں رکھو گے۔ اگر وہ کسی کے پیر ہے تو مرید کہے گا، مرید کہے گا، کیا کہے گا؟ کہ میں نے اس کو اپنی قبر میں لے کر کے جانا ہے، کیونکہ یہ میرے مرشد کا تحفہ ہے، یہ میرے مرشد کا تحفہ ہے۔ شریف پڑھنے اب کوئی آواز نہیں کرے گا، سب لوگ خاموشی کے ساتھ سنیں، بہت اچھا سننے ہیں۔ سلیگوڑی والوں تمہارا سننا بھی ہمیں یاد رہے گا، اتنی دیر سے لوگ کھڑے ہیں، کھڑے ہو کے گھنٹوں سے سننے، محفل میں گھنٹوں سے کھڑے ہیں آپ لوگ، میں سمجھتا ہوں کئی گھنٹے ہو گئے، مجھے آئے ہوئے 1 گھنٹے سے زیادہ ہو گئے ممبر پہ، آپ لوگ کھڑے رہ کے سنیں، میری دعا ہے۔ اور یہ لوگ جو بیٹھے ہیں یہ بھی بہت تنگ جگہ میں بیٹھے ہیں، ان کو جو ہے نا پلتی بدلنے کے لیے بھی ان کو جگہ نہیں ہے۔ میری فقیر کی دعا ہے کہ قیامت کے دن جو 50,000 سال کا دن ہے، اللہ اس دن تمہیں کھڑے رہنے سے محفوظ کر لے۔ حضور کی محبت میں کھڑے، حضور کی محبت میں بیٹھے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، تھوڑی دیر سن لو، ایک بار سب درود شریف پڑھیں۔ اگر سننا چاہتے ہیں ہزاروں درود اس وقت آقا کی بارگاہ میں پیش ہو جائیں گے، سب بلند آواز سے درود شریف پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وآلہ وصحبہ صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین۔ سوال ہو رہا تھا کیا ہم حضور کے وفادار ہیں، کیا ہم حضور کے عاشق ہیں؟ بالکل آپ کا جواب درست ہے، میں کوئی انکار نہیں کرتا، مجھے انکار کرنے کا حق بھی نہیں، بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں آپ مجھ سے بہتر عاشق رسول ہو۔ اگر عاشقان رسول کی فہرست بنے گی، آپ کا نام اوپر رہے گا اور سب سے نیچے آخری میں میرا نام، اور وہ بھی یہ تمنا کرتا ہوں کہ اگر آخر میں بھی میرا نام آ جائے تو بھی میں کامیاب رہوں گا۔ میں اتنا گرا پڑا آدمی ہوں، میری کوئی اوقات اور حیثیت نہیں ہے، لیکن ایک سوال کرنا ہے اپنے آپ سے، اپنے ضمیر کی عدالت میں کھڑے ہو کر، اپنے دل سے، اپنے دل کو جج بنا کر، اپنے دل کو مفتی بنا کر، اپنے دل کو قاضی شرع بنا کر، اپنے دل کو قاضی القضات بنا کر کے، یہ چیف جسٹس بنا کر، اپنے دل کو فیصل بنا کر پوچھیے کہ ہم عاشق رسول ہیں، کیا ہم حضور کے وفادار ہیں؟ اب آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، میرے بھائی بتا، ذرا غور کر، اب تیرے پیر نے تجھے ٹوپی دی، رومال دیا، میں نے دے دیا، امیر القادر نے دے دیا، علامہ صاحب نے دیا، مولانا نے دیا، نقیب صاحب نے، ذیشان برکاتی صاحب نے دیا، شبیر بھائی نے دے دیا، کسی نے دیا، تاج الشریعہ نے دیا، مفتی اعظم نے دیا، شیخ الاسلام نے دیا، غازی ملت نے دیا، جس کو بھی بزرگ مانتے ہو، حضور سیدی سرکار امین ملت نے دیا، جس کو بھی بزرگ مانتے ہو، بالکل انہوں نے کچھ دیا، آپ نے پیر کا تحفہ ہے سر پہ رکھا، آنکھ پہ رکھا، قبر میں لے جاؤں گا، قبر میں لے جاؤں گا، قبر میں لے جاؤں گا، قبر میں لے جاؤں گا۔ میں نے کہا تجھے سلام ہے میرے بھائی، بہت سلام ہے، بہت سلام ہے، بہت پیر کے تحفے کی کیا قدر کرتا ہے تو۔ اور پیر کا تحفہ، پیر نے اپنا تحفہ اپنے بیٹے کے ہاتھ سے دیا، پیر نے اپنا تحفہ اپنے خلیفہ کے ہاتھ سے دیا، تو بھی آپ کہتے ہیں یار تحفہ بھی بے مثال، لانے والا بھی بے مثال، اور آپ نے اس کو رکھا، کبھی آپ اس کو بیت الخلاء میں پہن کر نہیں گئے، کبھی آپ نے اس کو پیٹھ کے پیچھے پھینکا نہیں، کبھی آپ نے اس کو پیر سے رگڑا نہیں۔ تمہیں سلام ہے بھائیو، لیکن آپ سے پوچھتا ہوں، ایک تحفہ آپ کے پیر نے دیا ہے جس کو آپ سر پہ رکھ رہے ہیں، عطر لگا رہے ہیں، قبر میں لے جانے کا پلان ہے، بچے ہاتھ لگاتے ہیں تو چیخ پڑتے ہو اے دور ہٹ، بچوں کی کا کام نہیں، وہاں ہاتھ نہیں لگانا، بیوی ہاتھ لگاتے تو کہا دور ہٹ، وہاں ہاتھ نہیں لگانا۔ اب آپ سے پوچھتا ہوں، پیر کے بھی تحفے کی اتنی قدر ہے، کیا اللہ کے دیے ہوئے تحفے کی بھی اتنی ہی قدر ہے؟ اللہ نے بھی تو ایک تحفہ دیا آپ کو، حضور کے وفادار ہونا، اللہ نے بھی ایک تحفہ دیا، توجہ ہے، بس یہ دل کی آواز ہے، اللہ نے بھی ایک تحفہ دیا تمہیں۔ پیر کا تحفہ قبر میں کام آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، کسی کو ناراض ہونا ہے تو 1000 بار ہو جائے، لیکن میں پوری ذمہ داری، پیر کا تحفہ قبر میں کام آئے گا کہ نہیں آئے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ کام بھی آ سکتا ہے، نجات بھی ہو سکتی ہے، اور اگر اللہ چاہے تو کام نہیں بھی آ سکتا، اللہ کی چاہت پر۔ کیونکہ میرے پاس ایک دلیل ہے، توجہ کریں، کہ عبداللہ ابن ابی رئیس المنافقین مرا تو وہ رسول اللہ کا جبہ اس کو پہنایا گیا، مگر حضور نے فرمایا میرا جبہ اس کو پہنایا تو گیا ہے
لیکن میرا جبہ اس کو کام نہیں آئے گا قبر میں. وجہ توجہ دھیان دیجئے, حضور کا جبہ اس کو کام نہیں آئے گا قبر میں. وجہ کیونکہ جبہ تو پہنا لیکن وہ حضور کا وفادار نہیں تھا. اصل چیز وفا پر ہے. جب رسول اللہ کا جبہ پہننے والا رسول اللہ کا وفادار نہ ہو تو اس کو نبی کا جبہ کام نہیں آتا. تو اگر پیر کا تبرک لے جانے والا نبی کا وفادار نہ ہو تو پیر کا تبرک اس کو کیا قبر میں کام آئے. بات رسول اللہ کی وفا کی ہے بس. ارے حضور سے وفا نہیں ہے تو نماز بھی کام نہیں آنا, روزے بھی کام نہیں آنا, کوئی عمل بھی کام نہیں آنا. اصل چیز حضور کی وفا ہے. لیکن آپ بات سنیے, پیر نے تحفہ دیا تو سر آنکھوں پہ رکھتے ہو. اللہ نے بھی تحفہ دیا, اس کی کیا عزت کی آپ نے, اس کی کیا قدر کی آپ نے. اور تحفہ اللہ نے دیا اور کس کے ہاتھوں سے دیا. تحفہ اللہ نے دیا اور کس کے ہاتھوں سے دیا. تحفہ اللہ کا ہے, اس تحفے کو نماز کہتے ہیں. اللہ نے معراج میں لامکاں پہ بلا کے محبوب سے کہا, محبوب اتنی دور آئے ہو, صرف سمجھانے کے لیے بطور مفہوم عرض کر رہا ہوں, اتنی دور آئے ہو, اتنا لمبا سفر کیا. سفر سے لوٹنے والے کے لیے سنت ہے, سفر سے لوٹنے والے کے لیے سنت ہے کہ جب گھر لوٹے تو کوئی نہ کوئی تحفہ لے کر کے لوٹے. آقا نے یہاں تک فرمایا جب سفر سے واپس جایا کرو تو اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ تحفہ لے کے جایا کرو. اور یہ بھی فرمایا جب تحفہ لے کے جایا کرو تو پہلے بیٹوں کو مت دیا کرو, تحفہ پہلے بیٹیوں کو دیا کرو. پہلے تحفہ بیٹیوں کو دو, بیٹوں کو مت دو. 3 بیٹیاں اور 1 بیٹا ہے, اکلوتے بیٹے کو پہلے مت دینا, پہلے بیٹیوں کو دینا. آقا فرماتے بیٹی کا دل بڑا نازک ہوتا ہے, جس نے بیٹے کو تحفہ دیا بیٹی کا دل دکھ جائے گا, جس نے بیٹی کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھا دیا. غور فرمائیں, جس مذہب میں بیٹی کی اتنی عزت ہے کہ بیٹے سے پہلے تحفہ بیٹیوں کو دو اور پھر بیٹیاں بیٹیاں ہوتی ہے. مائیں اور بہنیں اگر سن رہی ہے تو ان سے کہنا چاہتا ہوں, اے میری بہنوں, دنیا نے تو تمہیں چتا پر زندہ جلایا تھا, شوہر کی چتا پر. دنیا نے تو تمہیں زندہ دفن کیا تھا پیدا ہونے کے بعد. دنیا نے تو تمہیں شیطنت کہا تھا, دنیا نے تو تمہیں نحوست کہا تھا, دنیا تو تمہیں جے و زنا کا آلہ قرار دیا تھا. اگر تمہاری عزت کو کسی نے بحال کیا ہے تو وہ صرف اور صرف آمنہ کا لال ہے. میرے آقا نے فرمایا بیٹی کو برا مت جانو, کیونکہ میں محمد بیٹیوں کا باپ بن کر کے آیا ہوں, بیٹی کی پرورش کرنے والا باپ. اور میں محمد جنت میں اتنے قریب ہوں گے جیسے یہ 2 انگلیاں قریب ہیں. جب لوگ اپنی بیٹیوں کو اپنے ہاتھوں سے زندہ دفن کر رہے تھے, توجہ, جب لوگ اپنے ہاتھوں سے اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کر رہے تھے, اس وقت ایک ہستی تھی جو اپنی بیٹی کی آمد پر اٹھ کر کے کھڑی ہو رہی تھی اور کہہ رہے تھے, فدا کی امی و ابی یا فاطمہ, فاطمہ تجھ پر میرے ماں باپ قربان ہو جائے. غور تو فرمائے, توجہ تو فرمائے. تو عرض یہ کر رہا تھا, اللہ نے فرمایا محبوب اتنی دور آئے ہو, تحفہ لے کر جاؤ, میرے بندوں کے لیے تحفہ میری طرف سے لے جاؤ, اپنے ہاتھ سے دینا. وہ تحفہ کیا تھا؟ نماز. نماز نماز کا تحفہ تھا. اب بتاؤ, پیر کے تحفے کی اتنی عزت ہے, اللہ کے تحفے کی کیا عزت ہے؟ پیٹ کے پیچھے پھینک دیا نا اللہ کے تحفے کو, پیٹ کے پیچھے پھینک دیا, ڈال دیا پیٹ کے پیچھے. دوستوں کے لیے ٹائم ہے, بیوی کے لیے ٹائم ہے, بچوں کے لیے ٹائم ہے. اللہ کا وہ تحفہ جو رسول اللہ کے ہاتھوں دیا گیا, کم سے کم ان ہاتھوں کا, حضور کے وفادار ہونا, حضور کے ہاتھوں کا گئی تھی. تو مجھے کہا گیا ہے کہ میں تھوڑی سی گفتگو اور کروں اور آپ اس کو سنیں. جی ہاں, درود شریف پڑھیں سب مل کے بلند آواز. اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد معدن الجود والکرم والہ الکرام اجمعین. صلاۃ و سلام علیک یا جد الحسن والحسین وعلی آلک واصحابک یا جد الغوث الثقلین. تو بات یہ چل رہی تھی حضور کی وفا کی, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جو وفا کر لے. پھر یہ بات نکلی کہ وفا کی نشانی کیا ہے. ہر ایک کے دیے ہوئے تحفے کی قدر کرتے ہو. جو تحفہ اللہ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں سے شب معراج ہمیں بطور تحفہ دیا, جسے نماز کہتے ہیں. دوستوں کے لیے ٹائم ہے, انٹرنیٹ کے لیے ٹائم ہے,
محفلوں کے لیے ٹائم ہے، نماز کے لیے ٹائم نہیں۔ اور یاد رکھنا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد سنو، آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اللہ کے پیارے محبوب کا فرمان ہے کہ جس نے جان بوجھ کر نماز کو ترک کر دیا، دھیان سے سننا، حضور سے عشق کا دعویٰ کرنے والوں، آقا سے محبت کا دعویٰ کرنے والوں، آقا سے پیار کا دعویٰ کرنے والوں، انکار نہیں ہے کہ تم عاشق رسول ہو، یقیناً عاشق رسول ہو، لیکن بتاؤ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم فرماتے ہیں جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیا وہ میرے ذمے سے باہر ہو گیا، قیامت کے دن اس کے ساتھ میرا کوئی وعدہ نہیں ہے۔ اللہ کے بندو ذرا سوچو، جس سے حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم بیزاری کا اظہار فرمائے، سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ السلام مجھ سے کہا کرتے تھے، اے ابو ہریرہ بے نمازی کی صحبت میں نہ بیٹھا کرو، اس لیے کہ جہاں بے نمازی ہوتا ہے مسلسل اللہ کی لعنتیں اس پر برستی رہتی ہے۔ اللہ اکبر، جن کی صحبت میں بیٹھنے سے اللہ کے رسول علیہ السلام اپنے صحابہ کو منع کریں، آپ مجھے بتائیں وہ بے نمازی ہے۔ مسجدوں کو ویران کر کے مصطفیٰ جان رحمت کے دل کو تکلیف پہنچانے والوں، اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا، اے میرے صحابہ یہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو کہ کوئی بدبخت نہ رہے، کوئی محروم نہ رہے، اللہ سب کو بدبختی سے بھی بچائے، محرومی سے بھی بچائے۔ صحابہ کرام سے یہ کہنے کے بعد آقا ارشاد فرماتے ہیں، کیا تم مجھ سے نہیں پوچھو گے کہ بدبخت کسے کہتے ہیں، محروم کسے کہتے ہیں؟ ذرا دھیان سے سننا، جو رسول ہر امتی کا بخت ہے، اللہ اکبر، وہ رسول جو ہماری قسمت ہے، وہ رسول اللہ اکبر جو ہمارے مقدر میں لکھی ہوئی ہماری گویا کہ تقدیر ہے۔ اسی لیے تو حضور کے امتی کو ہم بد نصیب نہیں کہہ سکتے، کیونکہ جس کے نصیب میں آمینہ کا نام لکھا ہو اس سے بڑھ کر نصیب والا کون ہو سکتا ہے؟ ہمارا نصیب ہمارا رسول ہے، لیکن وہی حضور فرما رہے ہیں، اے میرے صحابہ دعا کرو کوئی بدبخت کی بات پوری کر لوں۔ یاد رکھنا جوانی کا صحیح استعمال کرو، جوانی کا مس یوز نہ کرو، جوانی میں اللہ کی عبادت کرو، اس لیے کہ اللہ کو جوان بھی پسند ہے اور جوانی کی عبادت بھی پسند ہے۔ آج سے پہلے اگر کچھ بھی کیا ہے، کچھ بھی کیا، توبہ کر لو۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، جمع الجوامع ایک کتاب ہے، اس کتاب میں یہ حدیث موجود ہے، اللہ پاک حدیث قدسی میں فرماتا ہے، جس جوان کو میں خوبصورتی دوں، دھیان سے سنیں، سب خوبصورت ہو، یاد رکھنا اگر رنگ سانولا ہے تو یہ خوبصورتی کے خلاف نہیں ہے، کیونکہ جس کو قدرت چار قسمیں اٹھا کر جس کے حسن کو بیان کرے اس سے خوبصورت کون ہو سکتا ہے؟ اللہ فرماتا ہے وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينَ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ۔ اللہ فرماتا ہے تین کی قسم، زیتون کی قسم، طور سینا کی قسم اور بلد امین یعنی مکے کی قسم۔ تفسیری ترجمانی یہ ہو سکتی ہے ولادت گاہ ابراہیم کی قسم، ولادت گاہ عیسیٰ کی قسم، ولادت گاہ موسیٰ کی قسم اور ولادت گاہ محبوب کی قسم۔ لوگ کہتے ہیں میلاد کہاں سے ثابت ہے؟ میں نے کہا جن کے میلاد گاہوں کی قسم قرآن اٹھاتا ہے، اب یہ میلاد نہیں تو پھر میلاد کس چیز کا نام ہے؟ اور ایک تفسیری قول اور بھی بیان کر دوں، تین سے مراد صدیق اکبر، زیتون سے مراد عمر ابن خطاب اور طور سینا سے مراد عثمان غنی اور بلد امین سے مراد مولا علی، تب یہ کہہ سکتے ہیں ابو بکر کی قسم، عمر کی قسم، عثمان کی قسم، علی کی قسم۔ چار قسمیں اٹھا کر کے پھر کہا جا رہا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، ہم نے انسان کو بہت خوبصورت بنایا، انسان بہت خوبصورت ہے، فرشتوں کے پاس بھی وہ حسن نہیں ہے جو اللہ نے حضرت انسان کو عطا فرمایا ہے، اس لیے کہ اگر اللہ کی مخلوق میں انسان سے زیادہ خوبصورت کوئی ہوتا تو اللہ اپنے محبوب کو اسی لباس میں بھیجتا۔ اللہ نے محبوب کو لباس بشر میں بھیج کر بتا دیا تجھ سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں ہے۔ یہی آ کر
यहीं आकर कुछ मौलवियों को ठोकर लगी। नबी को लिबास बशर में देखकर उन्होंने कहा नबी छोटा है क्योंकि लिबास बशर में है। हमने कहा नजरें बदल गई तो नजारे बदल गए। नबी को लिबास बशर में मौलवी ने देखा तो नबी छोटा नजर आया, और हमने लिबास बशर में देखा तो हमें लिबास बशरियत की मेराज का अंदाजा हो गया, और बेदम शाबाशी का दमदार शेर याद आ गया। अब आदमी कुछ और हमारी नजर में है, अब आदमी कुछ और हमारी नजर में है। जब से सुना है यार लिबासे बशर में है, जब से सुना है यार लिबासे बशर में है, हमें पता चल गया लिबासे बशरियत कितना अजीम लिबास है कि अल्लाह ने हकीकत मोहम्मदी को लिबासे बशर पहना करके भेज दिया। इसलिए तुम सब खूबसूरत हो, लेकिन कुरान क्या कह रहा है? सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन। अगर तुमने जवान की कदर नहीं की, अगर तुमने जवानी की कदर नहीं की तो अल्लाह तुम्हें बुढ़ापे के अमीक गार में ढकेल देगा। आप सोचते हैं क्या कोई ऐसा भी है जिसको बुढ़ापा नहीं आता? अल्लामा इब्ने रजब हम्बली अपने रसाइल में लिखते हैं कि अल्लामा इब्ने तैयब तबरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह 100 साल की उम्र में भी जवान दिखते थे, 100 साल की उम्र में भी जवान दिखते थे। याद रखना, ये जो सटिया युवा खोसट कमजोर बुढ़ापा आता है ना, बुढ़ापा वो गुनाहों की वजह से आता है। वरना अगर इंसान गुनाह ना करे बाल सफेद हो जाते हैं, लेकिन बुढ़ापा नहीं आता, जिसको कमजोरी कहते हैं। मैंने कहा ना आपको कि कहने वाले ने ये जो बात कही कि मोहम्मद के गुलामों को बुढ़ापा आ नहीं सकता, गुलामों को बुढ़ापा, दाढ़ी सफेद होना ये हुस्ने ईमान की निशानी है। बुढ़ापा कमजोरी का नाम है, कमजोरी का। अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह ने अपने महबूब को भी बुढ़ापे से महफूज रखा। 63 साल की उम्र में भी अल्लाह के रसूल अलैहि सलाम 35 साल के जवानों की तरह नजर आते थे। इसीलिए जो भी हुजूर को देखता पुकार उठता, या शबाब, ऐ जवान। इसीलिए याद रखना, अल्लाह अकबर। और फिर बात मौला अली की आती है तो अल्लाह ने अली को ऐसी जवानी अता फरमाई है, अल्लाह ने अली को ऐसी जवानी अता फरमाई है कि मौला अली को कभी बुढ़ापा आया ही नहीं। बल्कि एक बात मैं आपसे कह दूं, कातिल दुश्मन था लेकिन कातिल ने अली को बाजार में नहीं मारा, कातिल ने अली को दुकान पे नहीं मारा, कातिल ने अली को बिस्तर पे सोते हुए नहीं मारा। इसलिए कि अली की नींद में भी रौब था, रौब। कातिल जान गया अली को मारना है तो सोते में भी नहीं मारा जा सकता। अगर अली को मारना है तो हालत नमाज में हमला करो, तभी अली को मारा जा सकता है। इसीलिए मौला अली के लिए उस उम्र में जब दाढ़ी सफेद हो गई थी, कातिल ने टकराने की कोशिश नहीं की, क्योंकि अल्लाह ने अली को वो जवानी अता की थी कि उनको कभी बुढ़ापा आया ही नहीं। मेरे आका फरमाते हैं, ला फता इल्ला अली, ला सैफ इल्ला जुल्फिकार। अली की तरह कोई जवान नहीं है, जुल्फिकार की तरह कोई तलवार नहीं। इब्ने रजब हम्बली लिखते हैं, इब्ने तैयब तबरी से पूछा गया 100 साल की उम्र में आपको बुढ़ापा नहीं आया, वजह? इब्ने तैयब तबरी फरमाते हैं, मैंने जवानी में अपने आप को गुनाहों से बचाया और अल्लाह ने मुझे बुढ़ापे से महफूज फरमा लिया। ताकत बहुत होगी, लोग क्या कहते हैं, मैं इनकार भी नहीं, घी खाओ, काजू खाओ, बादाम खाओ, पिस्ता खाओ, मगजियात खाओ, मुकव्वी ग़िज़ाएं खाओ, ताकत रहेगी। मैं एक सवाल करता हूँ, इनकार नहीं, खाओ, लेकिन जिनके घर में एक एक महीना चूल्हा नहीं जलता था, उनको कौन से ड्राई फ्रूट नसीब होंगे? जिनको रोटी नहीं थी खाने के लिए, वो ड्राई फ्रूट कब खाते? लेकिन ताकत कितनी थी, कितनी ताकत थी। एक दिन मेरे मौला अली ये मुर्तज़ा की ढाल गिर गई, पूरी जिंदगी में एक ही बार ढाल गिरी। मैं खैबर नए अंदाज से पढ़ने लगा हूँ, तवज्जो फरमाए, हैं अली का बेटा मौजूद हो तो फिर मैं खैबर नए अंदाज से पढ़ने लगा। तवज्जो फरमाए, गौर करते हैं आप, पूरी जिंदगी में मौला अली की एक ही बार ढाल गिरी, बस एक बार। और वो कौन सा मकाम था? वो मकाम खैबर था। कभी कभी लोग खैबर बयान करते हुए इतना कहते हैं कि मरहब ने हमला किया तो अली का कुछ नहीं हुआ। मैं ये खिलाफ वाक़या बात है,
ہم لوگ غلو کرنے والے لوگ نہیں ہیں. ہم کہتے ہیں کہ مولا علی کو تلوار لگی اور پیشانی زخمی ہوئی اور پوری زندگی آپ کی پیشانی پر وہ نشان رہا. مرحب مرحب تھا. 1000 پہلوانوں کے برابر سمجھا جاتا تھا. چمڑے پہ کھڑا ہوتا, چمڑا کھینچ لیا جاتا, چمڑا پھٹ جاتا, لیکن مرحب اپنی جگہ سے ہٹتا نہیں تھا. مرحب اتنا طاقتور. اس نے حملہ کیا اور مولا علی تھے بہت خوبصورت, بہت خوبصورت تھے بھائی. یہ جو پیون لگائے جاتے ہیں نا ٹاٹ میں, کہ وہ تو بہت خوبصورت نہیں تھے, یہ ابن تیمیہ کی غلاظت کی وجہ سے ہے, ورنہ علی کے تو آج بھی بیٹے اتنے خوبصورت ہیں. 1400 سال گزرنے کے بعد علی کے حسن کو اگر دیکھنا ہے تو ان کے بیٹوں میں دیکھ لو. اور ایک بات بتاؤں, دنیا میں ایک بندہ ایسا گزرا ہے جو مرد ہو کر بھی برقع پہنتا تھا. دنیا میں ایک مرد ایسا گزرا ہے جو مرد ہو کر بھی برقع پہنتا تھا. آپ نے برقع ہمیشہ عورتوں کو پہنتے دیکھا ہوگا, لیکن ایک مرد تاریخ میں ایسا بھی ملتا ہے جو مرد ہو کر برقع پہنتا تھا, اور وہ کسی اور خاندان کا نہیں تھا, وہ بھی میرے مولا علی مرتضیٰ کے خاندان کا شہزادہ تھا. وہ برقع کیوں پہنتا تھا؟ اس لیے کہ وہ اتنا خوبصورت تھا کہ اس کو کافر بھی دیکھتے تھے تو دیکھتے رہ جاتے تھے, اور کافر دیکھ کر کے مسلمان ہو جاتے تھے. اس خوبصورت لڑکے, اس خوبصورت شہزادے کو دنیا امام علی رضا کے نام سے جانتی ہے. وہ اپنے چہرے پہ نقاب ڈال کے چلا کرتے تھے. آپ کو اتنا بتا دوں خوبصورت کتنے تھے میرے بھائیوں. ایک مرتبہ ایک 4 سال کا مجوسی کا بچہ, ایک 4 سال کا مجوسی کا بچہ دیکھ رہا ہے کہ بغداد میں ایک بندہ چہرے پہ نقاب ڈال کے گھوڑ سوار جا رہا ہے. بغداد کے لوگ اس کے پیچھے بھاگ رہے بھاگ رہے بھاگ رہے. تو اس ڈنڈے سے بچے نے پوچھا, او بغداد کے سنجیدہ لوگوں, تم کیوں بھاگ رہے ہو؟ اللہ اکبر. لوگوں نے کہا یہ ہمارے نبی کا شہزادہ ہے, اس کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. کہا دیکھا, ارے اس نے تو چہرے پہ نقاب ڈالا ہے. کہا چہرہ ہی تو دیکھنے بھاگ رہے. تو ننھے سے 4 سال کے مجوسی کے بچے نے کہا, اس کے چہرے میں رکھا کیا ہے جو تم اس کے پیچھے بھاگ رہے ہو؟ کسی سنجیدہ انسان نے کہا, تو ہی جا کے چہرہ دیکھ لے, چہرے میں رکھا کیا ہے. وہ 4 سال کا مجوسی کا بچہ امام علی رضا کے پیچھے بھاگا, اور بھاگنے کے بعد چہرے سے نقاب الٹا گیا. تو اللہ اکبر, وہ 4 سال کا بچہ علی رضا کا حسن دیکھ کر کے کہتا ہے, کیا کوئی اتنا بھی خوبصورت ہو سکتا ہے؟ آج کے بعد میں نے ماں کو بھی چھوڑ دیا, باپ کو بھی چھوڑ دیا, اپنا مذہب بھی چھوڑ دیا. تو ہی میرا مذہب ہے, تو ہی میرا مسلک ہے, تو میری ماں ہے, تو میرا باپ ہے. اور قدم پکڑ کے کہا, آج کے بعد سب کچھ میرا تو ہی ہے. امام علی رضا نے کہا, تو نے مجھے ماں کا, تو نے مجھے باپ کا, ہمارے محمد ہے صلات شادی پہ ہے ماننے کا. تو نے مجھے ماں باپ کہہ دیا, میں نے تجھے آج سے اپنا بیٹا بنا لیا. اور اس 4 سال کے مجوسی کے بچے کو اتنا پڑھایا لکھایا کہ اسی ہستی کو دنیا نے امام معروف کرخی کے نام سے یاد کیا. ذرا غور کریں, علی رضا کے حسن کا یہ عالم, علی رضا کے حسن کا یہ عالم ہے, تو علی مرتضیٰ کے حسن کا عالم کیا ہے؟ علی مرتضیٰ کے حسن کا عالم کیا ہوگا؟ بہت خوبصورت تھے, قد میانہ تھا. اور اللہ اکبر, جب آئے مرحب کے سامنے تو مرحب نے حملہ کیا, جو ہے وہ پیشانی پہ وار, امامہ کاٹ کر, خود کاٹ کر پیشانی پہ وار لگا, اور اس نے ڈھال کو ایسا مارا, علی مرتضیٰ کے ہاتھ سے ڈھال گری, چھوٹ گئی. ڈھال گری چھوٹی تو مولا علی کو غصہ آ گیا, میری ڈھال تو نے گرائی, اس کی سزا بڑی بری ہوگی. کیا کیا؟ ڈھال تو چاہیے تھا, اور علی وہ علی تھے جو کبھی پلٹ کر گئے نہیں, اسی لیے ان کا نام کرار ہے, وہ فرار نہیں ہے. اگر ڈھال لینے بھی جاتے تو کوئی ناسبی کہہ دیتا کہ ایک بار تو پلٹ کر گئے تھے نا. علی میں مرتضیٰ کو یہ بھی گوارا نہ ہوا کہ میں پلٹ کر جاؤں, پیٹھ دکھا کے دشمن کو جانا یہ شان علی نہیں. اسی لیے سرکار نے فرمایا, کل جھنڈا اس کو دوں گا جو فرار نہیں ہوگا بلکہ کرار ہوگا, کرار. جوانوں, میں تم کو شجاعت علی اس لیے سنا رہا ہوں کہ اگر اپنے جوانوں کو بزدلی سے نکال کے بہادر بنانا ہے تو علی کی شجاعت سنانی ہوگی. جب یہ قوم شجاعت علی کو جان لے گی تو بزدلی سے باہر نکل جائے گی. زنا کی فلمیں بزدل لوگ
लोग देखते हैं, मस्जिदों को वीरान बुज़दिल लोग करते हैं, लड़कियों से नाजायज दोस्ती बुज़दिल लोग करते हैं, अपने हाथ से अपनी जवानी का खात्मा बुज़दिल लोग करते हैं। और जो वफादार होते हैं, वफा होते हैं, बहादुर होते हैं, शुजाअत रखते हैं, वो अपनी जवानी को अपने हाथ से ज़ाया नहीं करते, लड़कियों से नाजायज दोस्ती नहीं करते, ज़िना के अड्डों को आबाद नहीं करते। उनकी तो शान होती है, नहीं तेरा नशेमन कसर सुल्तानी के गुंबद पर तू शाही है, बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। उकाबी रूह जब बेदार होती है जवानों में, नजर आती है उनको अपनी मंजिल आसमानों में। जिसने भी बहादुरी का कारनामा अंजाम दिया है, कहीं ना कहीं वो अली मुर्तज़ा से कनेक्ट था, तभी दे सका। मिसाल के तौर पर करबला के अंदर बहादुरी का कारनामा अली मुर्तज़ा का बेटा दे रहा है। सल्जुकियों की दौरे हुकूमत के अंदर अल्लाह अकबर सबाई फितने का खात्मा गौसे आजम की शक्ल में अली का बेटा कर रहा है। 90 लाख को कलमा पढ़ाने वाला कारनामा अली का बेटा अंजाम दे रहा है। वारिस देवा, इसी तरह शाह बरकतुल्लाह, मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी, इसी तरीके से शेख अहमद रिफाई, सबको देखते चले जाइए। जिसने उंदुलुस के साहिल पे कश्तियां जलाई थी, उसका ताल्लुक भी अली से था। जिसने बैतुल मुकद्दस के ऊपर इस्लाम का परचम लहराया था, उस सलाहुद्दीन अय्यूबी का ताल्लुक भी मौला अली से था। याद रखना, हम अली वाले हैं, लेकिन वो अली वाले नहीं कि अली को माने और अली के इमाम को गाली दे। हम वो अली वाले नहीं है कि अली को माने और अली के इमाम को गाली दे। हम तो वो अली वाले हैं, अली अली भी करते हैं, लेकिन सिद्दीक अकबर की मोहब्बत के साथ करते हैं, फारूक आजम की मोहब्बत के साथ करते हैं, उस्मान गनी की मोहब्बत के साथ करते हैं। हम अली को भी मानते हैं और 2.5 साल तक के जिस अली ने सिद्दीक अकबर के पीछे नमाज पढ़ी है, उस सिद्दीक को भी इमाम मानते हैं। अली ने जिसको इमाम माना है, अगर वो इमाम नहीं है तो दुनिया में कोई इमाम पैदा ही नहीं हुआ। इसीलिए हमारे मुर्शिद हुजूर मुहद्दिस आज़म के चौचवी ने कहा था, मर्तबा हजरत सिद्दीक का ये है सैयद, हर फजीलत के वो जामे हैं नबूवत के सिवा, हर फजीलत के वो जामे हैं नबूवत के सिवा। अल्लाह अकबर। अर्ज कर रहा था, जब मौला अली की ढाल जमीन पे गिरी है, सोचा पलट के जाऊंगा तो नासबी ताना देंगे कि अली ने तो पीठ दिखाई थी। कब पीठ नहीं दिखाएंगे, तुम्हारे घर से ढाल का इंतजाम करेंगे। लेकिन वो कैसे? तलवार सीधे हाथ में थी, दूसरे हाथ से, जिसको लोग उल्टा कहते हैं। हम मौला अली के लिए किसी चीज को उल्टा नहीं कहते, क्योंकि हमारा मसलक मुकम्मल अदब है? लेकिन दूसरे हाथ से खैबर का दरवाजा उखाड़ा है। तूने मेरी ढाल गिराई, उसकी सजा देख ले मरहब, कि मैंने तेरे किले के दरवाजे को ढाल बना ली। और अल्लाह अकबर, 150 मन का दरवाजा उठाकर मौला अली उसको ढाल बना करके लड़ते रहे। और जब उठा करके फेंका है तो 40 लोग मिलकर भी उसको उठा ना सके। ये ताकत होती है जवानी की, जो गुनाह से बच जाए। जो गुनाह से बच जाए तो बस एंड करते हुए क्या कर, गुनाह से बच जाओ। जब भी दिल चाहे गुनाह करने का, एक चीज सोचना, अल्लाह देख रहा है। बस कोई देखे ना देखे, अल्लाह देख रहा है। और इस तसव्वुर से कि अल्लाह देख रहा है, जिंदगी में एक गुनाह छोड़ दोगे, अल्लाह सारी जिंदगी के गुनाह माफ कर देगा। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कोई औरत पे इंसान का कब्जा हो जाए और इंसान उससे जिना करने की कोशिश करे और कोई रोकने वाला ना हो, बस ये सोच के कि अल्लाह देख रहे, आदमी दूर हो जाए, अल्लाह उसी वक्त उसको बेहिसाब जन्नत नईम का मुस्तहिक करार देता है। अल्लाह देख रहा है। तिरमिज़ी शरीफ की एक हदीस है, जिसको मैं अपने अल्फाज के जामे में, जिसको अल्लामा इब्नुल जौज़ी ने भी लिखा, बड़े बड़े बुजुर्गों ने लिखा, अपने अल्फाज के जामे में पेश कर रहा हूँ। हुजूर को ये हदीस खुद इतनी पसंद थी, ये वाक़या, कि अब्दुल्ला इब्न उमर कहते हैं, मैं बच्चा था, फिर भी हुजूर से मैंने 7 मरतबा इस हदीस को सुना। कुछ याद रहे न रहे, ये हदीस याद रखना, इसी पे मेरी बात पूरी हो रही है। जवानी की हिफाजत कीजिए, जवानी की कद्र कीजिए, जवानी चली जाएगी, पछताओगे पछताओगे पछताओगे। 16 साल से शुरू होकर 50 साल तक जवानी रहेगी, फिर चली जाएगी। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बनी इसराइल में एक जवान था, उसका नाम किफल था, किफल। हुजूर को बहुत पसंद था ये वाक़या। हुजूर ने, इब्ने उमर ने 7 बार सुना, तो जो जवान और बड़ी उम्र के सहाबा थे, उन्होंने कितनी बार सुना होगा। कभी कभी कुछ लोग ये भी सोचते हैं, क्या इन मुक़र्रिरों को और कुछ याद नहीं रहता, कभी बात दोहराते हैं। याद रखना, याद न रहने पर ही दोहराया नहीं जाता। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन।
मोमिनों के सामने बातों याद दिलाया करो, उनको नसीहत किया करो, बातें रिपीट किया करो, क्योंकि उनको याद दहानी कराना फ़ायदा देता है। आलिमे माकाना वमा यकून ने जब एक वाक़े को 7 मरतबा इब्ने उमर के सामने बयान किया, तो ये भी याद रखने की बात है ना। किफ़ल एक जवान है, अपने अल्फाज के जामे में हदीस का मफहूम पेश कर रहा हूँ, लेकिन वो अय्याश है, गुनहगार है, पापी है, जवान है, पापी है। यानी अपने अल्फाज के जामे में कि वो इतना बड़ा पापी है कि रोजाना वो अपने बिस्तर पर कोई नई लड़की की तलाश में निकलता था, रोजाना, और रोजाना किसी न किसी हुस्न के साथ वो खेलता था, हुस्न के साथ खेलता था। आज भी लोग जवानी का इस्तेमाल इसलिए, लोग समझते हैं इंजॉय जवानी का इसी में कि हम पाप करें, ज़िना करें। याद रखना, नेकी से बढ़कर इंजॉय की कोई चीज़ नहीं है, और हमारा मज़हब दकियानुसी मज़हब नहीं है। लोग कहते हैं जब वो दरियाओं की सैर को ना जाओ, हमने कहा क्यों ना जाएं भाई, जब हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैर के लिए गए तो हम क्यों ना सैर करें। बस इतना है, सैर को जाओ, इंजॉय करो, गुनाह मत करो। हुजूर भी सैर को गए, हुजूर के सामने 3 चीज़ें पेश की गई सैर के वक्त, दूध, पानी, शराब, है ना, दूध, पानी, शराब, 3 रिवायतें। दूसरी रिवायत में दूध और शराब, वो या रसूलल्लाह इसको पीजिए, दोनों में से जो पसंद कीजिए। हुजूर ने शराब नहीं पिया, दूध पिया। क्या बताया, सैर को निकलो, दूध पियो भाई, शराब न पियो, सैर करने जाओ। किसने मना किया है? एक बूढ़ी औरत अपनी तरफ बुला रही थी हुजूर को, हुजूर ने उसकी तरफ देखा ही नहीं, हुजूर आगे बढ़ गए। किसी ने सलाम किया, जवाब दिया, तो हज़रत, बहुत लंबी रिवायत है लेकिन मैं 2 बातें करके आगे बढ़ रहा हूँ। जिब्रील ने अर्ज़ किया, हुजूर अच्छा हुआ उस बुढ़ी की तरफ आपने नहीं देखा, वो दुनिया थी, और जिसने सलाम किया वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपके जद्दे अमजद थे, आपने उनकी तरफ देखा, अच्छा किया। क्या इशारा मिल रहा है? सैर के लिए जाओ, औरतों को मत तको, अल्लाह वालों की ज़ियारत करो, इंजॉय करो भाई, इंजॉय, हराम मत करो, गुनाह मत करो, अच्छे कपड़े पहनो, अच्छी सवारियां, अच्छा मोबाइल, सब अच्छा, काम भी अच्छे करो, अमल भी अच्छे करो। किफ़ल की आदत थी रोजाना नई लड़की की तलाश। एक दिन नई लड़की की तलाश में निकला, जब नई लड़की की तलाश में निकला, देखा सामने से मोहल्ले की खूबसूरत लड़की आ रही है, और उस लड़की को हाजत है पैसों की। ये पैसे सिर्फ समझाने के लिए, वो वक्त तो पैसों का नहीं था, दिरहम और दिनार का वक्त था, लेकिन समझाने के लिए पैसों की हाजत थी। और एक बात याद रखना अच्छी तरह से, सिलीगुड़ी और कुर्ब जवार से आने वालों, आज जो रोना रोते हो ना अपने जलसों में, मुसलमानों की बेटियां भाग रही है, मुर्तद हो रही है, उन लोग मुर्तद हो रहे हैं, काफिर हो रहे हैं, जलसे में दर्द भरी बातें करना मुर्तद के फितने का हल नहीं है, फितने इर्तिदाद का हल नहीं है। जब तक के इस मर्ज तक न पहुंचो कि लोग मुर्तद क्यों हो रहे। पहली बात तो जितनी तादाद मुर्तद होने वालों की बताई जा रही है वो सही नहीं है, चंद गए, चंद लोग गए, सब नहीं। लेकिन गए क्यों? 80% लोग वो हैं जिनके बाप के इलाज के लिए इस कौम ने मदद नहीं की, जिनकी शादियों के लिए 30-30, 35-35 साल की उम्र की लड़कियां हो गई, कोई उनको रिश्ता देने के लिए नहीं पहुंचा। क्यों? क्योंकि उनके पास जहेज देने के लिए भीख में पैसे नहीं थे। हम किसी की मदद नहीं करना चाहते और सोचते हैं कि इन फितनों पर हम कंट्रोल कर लेंगे। अगर फितने से कौम को बचाना है, फितना इर्तिदाद से, मदद करना सीखो, इमदाद करना सीखो। हम जलसों पर तो लाखों खर्च कर सकते हैं, गरीबों पर भी खर्च कर सकते हैं। बड़ी माजरत के साथ, क्योंकि ये दरसगाह और खानका यहाँ चूंकि जमा है एक साथ, और मेरे मखदूम की खानका यूं भी दरसगाह और खानका का एक संगम है। मेरे मखदूम के दौर में उनसे बड़ा आलिम नजर नहीं आता। बेशक आप क्या समझते हैं, उर्दू जबान के बानीयीन में जिनका शुमार होता है, उनमें से एक हस्ती मेरे मखदूम सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी की। और एक बात आपको यही बता दूं, वो जितने कलम के धनी थे उतने तलवार के भी धनी थे। चंगेज खान के लश्कर से किसी ने जंग नहीं की, जिसने जंग की है उस बादशाह को दुनिया मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी कहती है। आप तारीख उठाकर पढ़ें। और उम्र कितनी थी? सिर्फ 13 या 14 साल की उम्र थी। जब आपने मशवरा किया चंगेजियों का लश्कर आ रहा है, क्या करना चाहिए, तो कहा कि आप ना लड़े, कोई नहीं लड़ रहा, आप ना लड़े। तो आपने मुस्कुरा के कहा, मेरी छोटी उम्र देख के मुझे रोक रहे हो, मेरी छोटी उम्र देख के रोक रहे हो कि मैं मुकाबला ना कर सकूंगा, मेरी तो फिर भी 14 साल की उम्र है। मेरे दादा अली असगर ने तो 6 महीने की उम्र के अंदर वो बहादुरी के जौहर दिखाए थे
बुजुर्गों को घाघर चादर पे मत गिनो। हम घाघर चादर के मुखालिफ नहीं, लेकिन उसी पे मत गिनो। मेरे भाइयों, आज हमारा हाल ये है कि हम पीर के मज़ार पर 1 लाख की चादर चढ़ा सकते हैं, लेकिन हम अब यतीम और बेवाओं के सरों पे दुपट्टे नहीं डाल सकते। हम चादर चढ़ाने के लिए मना नहीं कर रहे हैं, चढ़ाओ ना भाई, बिल्कुल चढ़ाओ, लेकिन जिनके हमारे बुजुर्गों के मज़ारात चादरों के मोहताज नहीं है, लेकिन यतीम और बेवा औरतों के सर दुपट्टों के जरूर मोहताज। मदद करना नहीं चाहते, इमदाद करना नहीं चाहते, और सिर्फ दर्द भरी बातों से कुछ नहीं होता। तो किफ्ल ने देखा एक लड़की आ रही है, खूबसूरत भी है, जरूरतमंद है, पूरे मोहल्ले से उसने कर्जा मांगा, किसी ने कर्जा दिया नहीं, भीख भी नहीं दी। किफ्ल ने कहा इधर आ, कितने की जरूरत है? इतने की। उसने 60 दिरहम या दीनार उसकी झोली में डाल दिए, जितने चाहिए थे उससे बहुत ज्यादा उसकी झोली में डाल दिए। लड़की ने तशक्कुर की निगाह से किफ्ल को देखा। मौलाए कायनात फरमाते हैं इंसान एहसान का बंदा होता है, जो एहसान करेगा इंसान उसके साथ जाएगा। लड़की ने तशक्कुर की निगाह से देखा, जब तशक्कुर की निगाह से देखा तो किफ्ल ने कहा पूरे मोहल्ले ने तेरी मदद नहीं की, मैं तुझसे कुछ नहीं चाहता, सिर्फ एक चीज़ चाहता हूँ, चंद लम्हे मेरे घर चल के थोड़ी देर बैठ जा बस। लड़की साथ हो गई। लड़की जैसे ही साथ हुई, गया खिड़की दरवाजे सब बंद कर दिया और बंद करके उस लड़की के साथ बैठा, और बैठकर जैसे खिसकने लगा, वो लड़की का पूरा वजूद कांपने लगा। किफ्ल ने कहा लड़की क्यों कांप रही है? कोई देख तो नहीं रहा है ना? लड़की ने कहा कोई नहीं देख रहा है, सारे खिड़की दरवाजे बंद हो गए हैं, लेकिन एक दरवाजा ऐसा है जो बंदे से खुदा की तरफ खुलता है, खुदा से बंदे की तरफ खुलता है। उस दरवाजे को दुनिया की कोई ताकत कभी बंद नहीं कर सकती। कोई नहीं देख रहा है, अल्लाह देख रहा है। किफ्ल मैं जानती हूं इससे पहले तूने जिना कई मर्तबा किया, लेकिन मैंने कभी जिना नहीं किया। मैं ये सोच रही हूं कि अल्लाह देख रहा है। अगर क़यामत में अल्लाह पूछेगा कि तूने जिना क्यों किया था, तो मैं ज़बान में वो ताकत कहां से लाऊंगी कि अल्लाह को कह सकूं कि मैंने जिना किया था। वतुकल्लिमुना ऐदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। उस दिन तो मुंह पर भी मुहर लगा दी जाएगी, आज़ा इंसान के गवाही देंगे। किफ्ल ने जैसे ही सुना अल्लाह देख रहा है, लड़की कांप रही है, और वो कहती है कि तूने कई बार ये गुनाह किया, मैंने आज तक नहीं किया, अल्लाह को मैं जवाब क्या दूंगी, अल्लाह देख रहा है, बस इतना सुनना था। कहते हैं दिल से जो बात निकलती है दिल में उतरती है। किफ्ल ने कहा लड़की जब अल्लाह देख रहा है और तू गरीब होकर अल्लाह से इतना डरती है, तो मुझे मालदार होकर अल्लाह से कितना डरना चाहिए। चली जा, ये सारी रकम लेकर चली जा, जा, आज के बाद मैं तुझे कभी पाप की नजर से नहीं देखूंगा, और तुझे क्या किसी को नहीं। कहते हैं कि लड़की जैसे ही घर के बाहर निकली, मौत का फरिश्ता घर में आ गया और उसी वक्त तो उसकी रूह निकाल ली। किसकी? किफ्ल की। इसका मतलब अगर किफ्ल, तवज्जो, किफ्ल अगर उस लड़की को नहीं छोड़ता तो किस हालत में मौत आती, ये सोच करके बाद में तौबा कर लेंगे। तौबा की मोहलत पर कभी गुनाह मत करना। अगर तौबा करते करते मौत आ गई तो अल्लाह को मुंह क्या दिखाओगे? हजाम की कुर्सियों पे बैठ के दाढ़ी मुंडाने वालों, मोबाइल में नरम नरम गद्दों पे लेटकर ज़िना की फिल्में देखने वालों, गाने सुनने वालों, पिक्चर देखने वालों, औरतों पे पाप की नजरें डालने वालों, अगर ये सोचते हो कि बूढ़े होकर सुधर जाएंगे, अगर यही काम करते करते मौत आ गई तो अल्लाह को मुंह क्या दिखाओगे? क्या हदीस पाक नहीं सुनी? जो जिस हालत में मरेगा उसी हालत में उठाया जाएगा। किस हालत में उठोगे सोचो। अल्लाह अकबर। किफ्ल ने लड़की को बाहर किया, मौत का फरिश्ता अंदर आया, उसकी रूह निकाली। जंगल की आग की तरह पूरे मोहल्ले में बात फैल गई, किफ्ल मर गया, मर गया, मर गया, मर गया, किफ्ल मर गया, मर गया। बहुत जाहिदाने खुश्क ने बातें की होगी, इतना पॉपी था, पता नहीं उसका मुंह कैसा होगा, उसका क्या हाल होगा, क्या होगा, क्या होगा और क्या होगा। जाहिदाने खुश्क तो ऐसी बातें करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी अहले इश्क होते, कहा अरे कुछ भी था लेकिन था तो मुसलमान, चलो उसके जनाजे में चलते हैं। जब उसके घर पे आए तो क्या देखा? उसके घर के दरवाजे पर नूर के कलम से लिखा हुआ था, इन्नल्लाह ताला कद गफर लिल किफ्ल, इन्नल्लाह ताला कद गफर लिल किफ्ल। अल्लाह ने किफ्ल की मगफिरत कर दी। क्यों? किफ्ल ने अल्लाह के डर से कि अल्लाह देख रहा है, सिर्फ एक गुनाह छोड़ दिया। अल्लाह देख रहा है, इस तसव्वुर से एक गुनाह छोड़ दिया, अल्लाह ने उसके
ساری زندگی کے گناہوں کی مغفرت فرما دی۔ میری قوم کے جوانوں، جب دل گناہ کرنے کو چاہے، نفس گناہ پر ابھارے، یہ سوچو کہ کوئی دیکھے نہ دیکھے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ ایک گناہ کم سے کم زندگی میں چھوڑ کر کے دیکھو، اللہ ساری زندگی کے گناہ معاف کر دے گا۔ اللہ مجھے آپ سب کو عمل کی توفیق دے۔ گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرما دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھا آپ نے حضور سید امین القادری نے کتنا زبردست نوجوان لوگوں کے لیے بیان کیا۔ اگر باقی دل سے اس بیان کو سنیں گے، مجھے امید ہے کہ آپ کے دل کی دنیا بدل جائے گی۔ آپ ہر برا کام کرتے ہوئے خوف سے ڈریں گے اور یہی سوچیں گے کوئی دیکھ رہا ہے یا نہیں دیکھ رہا، مگر پروردگار تو دیکھ رہا ہے۔ تو اگر اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا لیں گے کہ پروردگار دیکھ رہا ہے تو مجھے امید ہے ہر گناہ سے بچ جائیں گے۔ اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے پاس ضرور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن ضرور پریس کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔